नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानुहु सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए तमाम मसाइलों का हल लेकर हाजिर हुआ हूं, लेकिन वो मसाइल ये नहीं है कि आप किसी मकसद के लिए वजीफा पढ़े, किसी काम के लिए वजीफा पढ़े, किसी हाजत के लिए नहीं। मेरे भाई, आज की इस वीडियो में वो अमल देने जा रहा हूं जो लोग आपसे हजारों लाखों लेकर उसके बावजूद भी आपके लिए अच्छा रिजल्ट नहीं निकालता। और एक तो तरीका ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, और एक तरीका ये है अहादीस मुबारक में वो भी बता रहा हूं, और ये दूसरा जो मुजर्रब भी है, 100% आजमूदा भी है और 100% कारआमद भी है, वो भी बता रहा हूं। आज की इस वीडियो में आप लोगों को इस्तिखारे का तरीका बताऊंगा, और वो इस्तिखारा जिसमें सोना नहीं पड़ेगा, वो इस्तिखारा जिसमें तकलीफ उठानी नहीं पड़ेगी, और वो इस्तिखारा जो आप मिनटों में करोगे और उस ही वक्त आपको नतीजा मिलेगा। अब एक भाई ने मुझसे कांटेक्ट किया कि मैं फलान लड़की से शादी करना चाहता हूं, मेरे लिए इस्तिखारा करे कि ये मेरे लिए ठीक होगी या नहीं। दूसरा भाई था, उसने कहा फलान बिजनेस कारोबार में स्टार्ट कर रहा हूं, मेरे लिए इस्तिखारा करे कि ये मेरे लिए ठीक रहेगा या नहीं। आज का हमारा मौजू ये है, कोई भी आप चीज जानना चाहते हो कि ये मेरे लिए कारआमद है या नुकसानदेह है, चाहे वो शादी हो, चाहे वो कारोबार हो, चाहे वो किसी भी किस्म का कोई भी मसला हो, तो आप जो मैं तरीका बताने जा रहा हूं उस पर आप अमल कर ले और उसके बाद कमेंट में बताएं। इंशाअल्लाह ताला 100% नहीं 1 करोड़% आप लोगों को नतीजा मिलेगा। और हर वो अमल में आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं जो मुजर्रब बुल मुजर्रब हो और जो आजमूदा हो। आजमूदा किसको कहते हैं? आजमूदा उसको कहते हैं जो पहले से आजमाया जा चुका हो और उसने अपना असर दिखाया हो। अब ये देखे, मैं आप लोगों के साथ बात कर रहा हूं तो ये सिर्फ बात नहीं है, इसके अंदर तासीर है और वो अल्लाह ने रखी है। अब एक बात मैं आप लोगों को समझाने के लिए सिर्फ बता रहा हूं। एक भाई था, उसने मुझे कहा कि दम का कोई असर नहीं होता, ये तो मुंह का हवा है, बड़ा से मुंह से निकलता है, इससे कोई कैसे ठीक हो सकता है, इसका क्या असर हो सकता है। मैंने कहा ठीक है, कोई बात नहीं है। उसको मैंने कहा पहले से मैं आपको बता रहा हूं कि बेअदबी माफ हो। उसको मैंने कुछ सख्त अल्फाज कहे, और ऐसे सख्त अल्फाज कहे कि उनका रंग एकदम लाल हो गया गुस्से से। कहते ये क्या आप बकवास कर रहे हैं? मैंने कहा मैंने तो कुछ नहीं कहा, सिर्फ मुंह का बड़ास था, हवा था, वो निकल गया और इतना प्रेशर आप पर आ गया कि आप एकदम टमाटर की तरह लाल हो गए हो। मैंने कहा ये तेरे से मैं मुखातिब हूं, तेरे को मैंने कुछ अल्फाज सख्त बोले और आप बदतमीजी पे उतर आ गए हैं और आप कह रहे हैं कि बकवास कर रहे हो। ठीक है, आपके ऊपर इतना असर डाल दिया चंद अल्फाज ने, जो मेरे अपने जाती अल्फाज हैं, मैंने अपने मुंह से अदा की हैं, और वो कलाम जो अल्लाह का कलाम है, अल्लाह ने खुद अदा किया है, उनका कोई असर नहीं। एकदम इस तरह उसने सर पकड़ा और नीचे बैठ गया और पांव पकड़ लिया। कहते ऐसे मिसाल तुमने दिया, कसम उठाया कि आज तक ये मिसाल किसी से मैंने नहीं सुना था। हर किसी को मैं चिढ़ता था, हर आलिम को मैं चैलेंज देता था, लेकिन कोई जवाब नहीं देता था सिवाय तुम्हारे। तो मेरे भाई, ये सिर्फ समझाने के लिए कि असर होता है, और ऐसे असर होता है 7 समंदर पार भी असर दिखाता है, चाहे वो कलाम हो, चाहे वो नक्श हो, चाहे वो कोई भी कलाम हो, किसी का भी कलाम हो। और जब
شہنشاہ کا کلام ہوگا تو وہ سب سے باری ہوگا، پھر سب پر باری ہوگا اور سب سے باری ہوگا۔ اگر آپ کسی کے بارے میں جاننا چاہتے ہو، کوئی بھی کاروبار، کوئی بھی تعلق کسی کے ساتھ رکھنا چاہتے ہو، یا کل کوئی کام آپ کرنا چاہتے ہو، اس سے پہلے آپ پتہ کرنا چاہتے ہو کہ یہ کام کروں یا نہ کروں، یہ میرے ٹھیک رہے گا یا نہیں رہے گا، اس کے لیے آپ کو کرنا یہ ہے کہ صرف اور صرف چند منٹ کا عمل ہے۔ آپ نے وضو بنانا ہے، قبلی کی طرف منہ کر کے بیٹھنا ہے، میرا قبلہ اس طرف ہے اس لیے میں نے اس طرف اشارہ کیا، قبلی کی طرف آپ نے منہ کر کے بیٹھنا ہے۔ بیٹھنے کے بعد پھر آپ نے کلام پاک اٹھانا ہے، قرآن مجید کو اٹھانا ہے، اور قرآن مجید کو اٹھانے کے بعد آپ نے 7 مرتبہ سورۃ المزمل پڑھنا ہے۔ آپ حافظ قرآن ہے یا نہیں ہے تو آپ نے قرآن مجید کے اندر دیکھ کے پڑھنا ہے اور انگلی پھیرنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا المزمل، اس طرح انگلی پورے آخر تک 7 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اور ہر بار شروع کرنے سے پہلے آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، اور سورہ مزمل سے پہلے 11 مرتبہ درود شریف، اور سورہ مزمل کے بعد 11 مرتبہ درود شریف۔ اچھا، 7 مرتبہ آپ نے سورہ مزمل پڑھ لیا۔ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ قرآن مجید کو اٹھانا ہے، ٹھیک ہے، اور اس طرح پکڑنا ہے، لیکن انگلی اندر نہیں ڈالنی ہے۔ یہ قرآن مجید آپ کے ہاتھ میں آ گیا تو آپ نے یہ دیکھو دونوں انگلی ہے نا وہ ہٹانی ہے، یہ دیکھو ایسے آپ نے کھولنا ہے۔ جہاں سے وہ قرآن مجید کھل جائے وہاں رائٹ سائڈ پہ پھر آپ نے 7 صفحے جو ہے نا آگے کرنا ہے۔ 7 صفحے آگے کرنے کے بعد 7 صفحے آپ نے جو ہے نا گنتی کر کے رائٹ سائڈ پہ کر لیا۔ پھر آپ نے اوپر سے 7 لکیر، اوپر سے آپ نے 1 2 3 4 5 6 7 لکیروں کے بعد جتنے بھی نیچے لکیر ہوں گے آپ نے اس میں دیکھنا ہے کہ اس میں خا، نقطے والا خا وہ زیادہ آتا ہے یا شین زیادہ۔ اگر خا زیادہ آ گیا تو آپ کے لیے کام بہتر ہے، آپ کر لے، آنکھ بند کر کے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ اگر شین زیادہ آ گیا تو پھر آپ نے نہیں کرنا، کسی بھی حال کسی بھی صورت میں آپ کے لیے نقصان دہ ہے۔ اور اگر خا اور شین دونوں برابر آ گئے ہیں تو پھر آپ نے دوبارہ سے یہی کام کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی میرے بھائی ایسے نتائج آپ کو ملیں گے نا۔ آج کے بعد کوئی بھی آپ کام کرتے ہو، کوئی بھی ہو، آپ آنکھ بند کر کے دہلیر بن کے آپ آسانی کے ساتھ کر سکو گے، اور آپ کو کوئی پشیمانی نہیں ہوگا، کوئی آپ کو نقصان نہیں ہوگا، کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ انشاءاللہ تعالی کامیابی ہی کامیابی اللہ جل شانہ عطا کرے گا۔ اور یہ میرے شیخ مکرم کا بتایا ہوا عمل ہے۔ الحمدللہ جو بھی عمل کرتا ہوں، جو بھی کام کرتا ہوں، اس سے پہلے یہ استخارہ کرتا ہوں، اس کے بعد پھر میں آنکھ بند کر کے کوئی بھی کام ہو تو وہ کر لیتا ہوں۔ اگر منع ہو جائے تو نہیں کرتا، اور اگر اجازت مل جائے تو کر لیتا ہوں۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا استخارہ وہ بھی آپ سن لیں۔ وہ رات کو سونے سے پہلے 2 رکعت صلاۃ الاستخارہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد کسی سے بات نہیں کرنا۔ ایک دعا ہے، اسکرین کے اوپر میں لگا دوں گا، آپ نے وہ پڑھنا ہے۔ ایک جگہ خیر آتا ہے، دوسری جگہ شر آتا ہے۔ اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر، اس جگہ اپنے مطلب کا خیال کرے کہ یا اللہ اگر میرے اس میں خیر ہے تو مجھے خواب میں دکھائیں، خیر لی فی دینی و معاشی وعاقبت امری فقدرہ لی ویسرہ لی ثم بارک لی فیہ، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر،
اس جگہ اپنے مطلب کا خیال کرے، یا اللہ اگر اس میں میرا لیے بہتری نہیں ہے، شر ہے، تو مجھے خواب میں دکھائیں۔ شر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری فاصرفہ عنی واصرفنی عنہ وقدر للخیر حیث کان ثم ارضنی بہ۔ خیر کی جگہ آپ نے دل میں تصور کرنا ہے، وہاں پر جب آپ پہنچو نا تو آپ نے دل میں تصور کرنا ہے کہ یا اللہ اگر اس کام میں میرے لیے بہتری ہے تو مجھے خواب میں دکھائیں، اور پڑھتے پڑھتے جب شر پہ آپ آ جائے تو پھر آپ اس وقت تصور کر لے اللہ اگر اس میں میرے لیے خیر نہیں ہے، شر ہے، وہ بھی مجھے بتا، مجھے دکھا خواب میں۔ تو یہ 1 دن 2 دن 7 دن تک آپ جو ہے نا یہ عمل کرو گے۔ جب آپ کو خواب آئے گا تو کسی عالم یا معبر تعبیر کا جو ہو اور کامل ہو، یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی ہو اس کے سامنے آپ نے خواب کا تعبیر بتا دیا، تو جو خواب کا تعبیر ہوگا اسی طرح آپ کے ساتھ ہوگا۔ لیکن زیادہ بہتر میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گا کہ خواب دیکھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، سونے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ٹائم کا قید بھی نہیں ہے، آپ کسی بھی ٹائم جو ہے نا یہ استخارہ مزمل کا کر سکتے ہیں اور اسی وقت آپ فیصلہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔